नाज़रीन, ये ब्रेकिंग न्यूज़ हम दे रहे हैं, व्लॉग में कर चुका हूँ, वो आगे चलेगा। ईरान का जो स्टेट टेलीविज़न है तेहरान में, उसके ऊपर इजराइल ने जो है वो मिसाइल डाला है और उसके अंदर आप देखेंगे कि वो खातून जो हैं, आप ये सुन सकते हैं कि वो उस वक़्त खबरनामा पढ़ रही थी। ज़रा सुनिए। और उसके बाद आप देख रहे हैं कि वहाँ पे अल्लाहु अकबर के जो हैं वो नारे बुलंद होते हैं। यही एक मुसलमान जो जज्बा है, जो शहादत का है कि उस वक़्त अल्लाह को ही याद किया जाता है। और उसके बाद वहाँ पे क्या हुआ है, कितनी वहाँ पर अगर शहादतें हुई हैं, बहरहाल उसके बाद का मंजर भी आप देख रहे हैं कि बिल्डिंग जो है उसको जो पहले हालत में भी आप देख रहे हैं और साथ उसके बाद वो धुएं से लिपटी हुई और वहाँ से आग के शोले निकल रहे हैं। इस खबर के ऊपर जो मज़ीद डिटेल है वो हम आपको अगले वीलॉग में बताएंगे। फ़िलहाल जो वीलॉग हमने किया है वो आप मुलाज़ा करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी, आप देख रहे हैं हिफेज टीवी। नाज़रीन, ईरान और इजराइल का जो मार्का है वो जारी है और ईरान की अब इतनी दहशत हो गई है कि इजराइल को कुछ समझ नहीं आ रही और इजराइल अपनी तरफ से अटैक करता है और ईरान उसके ऊपर जो है 3 गुना बड़ा अटैक करता है। कल रात के जो हमले हैं उससे भी इजराइल बुरी तरह लरस चुका है। उनकी पाइपलाइन जो पानी की थी वो तबाह हुई है, दीगर चीज़ें तबाह की गई हैं। हाइफा के अंदर हम आपको पहले बता चुके हैं कि किस तरह बेड़ा गर्क किया है। तो ये पहली दफ़ा है कि ये जो इजराइली हैं उनको पता लग रहा है कि जंग कहते किसको हैं, तबाही कहते किसको हैं। ये बम का जो शोर है, ये मट्टी, गर्दो गुबार और ये जनाजे और ये मौत, इसका असल मकसद क्या होता है? क्योंकि इन लोगों को जो इजरायली गवर्नमेंट है उन्होंने ये यकीन दिला दिया था कि भाई आप इस दुनिया के ऊपर, इस खित्ते के ऊपर आप महफूज तरीन लोग हैं। गो कि उनके लिए बंकर बनाए गए, हर इमारत के नीचे एक पूरी टनल खोद के वहाँ पर ऑक्सीजन, लाइट, कैंटीन्स, एवरीथिंग बहुत प्लानिंग के साथ सारे मामलात किए गए हैं। तो क्या ज़िंदगी अब वहीं पे गुजारेंगे? क्या ये ज़िंदगी है? लेकिन जो भी जब बम गिरते हैं, जो लोग रास्ते में होते हैं, कहीं पे किसी बिल्डिंग के अंदर होते हैं, अपने फ्लैट में होते हैं, क्योंकि बताया जा रहा है कि कल के रात के हमले में 8 लोगों की मौत की तस्दीक खुद इजराइल कर रहा है। तो ये लोगों को जब बताया गया था कि आप बड़े महफूज हैं, अब जब उनके ऊपर गन गरज हो रही है और हाइपरसोनिक जो मिसाइल हैं जो तकरीबन 5 मिनट में ईरान से उड़ के तो वहाँ पे जाके गिरते हैं और उसकी स्पीड जो है, मैं कल भी बता चुका हूँ कि 7000 किलोमीटर के हिसाब से वो ट्रैवल करते हैं। तो उससे फिर कितने के लोग जो बाहर होंगे वो तो फिर निशाना बनेंगे। तो इस वक्त बहुत ही बुरे हालात हैं। और जो नेतन्याहू के बारे में कहा जा रहा था कि मुल्क छोड़ के चला गया, उनका जहाज़ इजराइल से निकला था और यही उस वक्त बताया जा रहा था कि वो निकल के किसी करीबी मुल्क में जा चुके हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा उनके ऊपर जब तनकीद शुरू हुई तो वो निकल के बाहर आए। उन्होंने बताया कि वो बंकर के अंदर थे। अब वो बंकर के अंदर थे या 1-2 घंटे की फ़्लाइट पकड़ के आगे, इसका कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन प्रेशर नेतन्याहू के ऊपर भी पड़ रहा है। यही वजह है कि नेतन्याहू जो है वो हर सूरत और हर तरीका इख्तियार कर रहा है कि किसी न किसी तरीके से अमेरिका को, इंग्लैंड को, फ्रांस को, जर्मनी को इसमें इन्वॉल्व किया जाए, क्योंकि उसको अब ये पता लग चुका है कि वो अकेला ये जंग नहीं लड़ सकता। इसीलिए वो डोनाल्ड ट्रंप के जो है वो मिन्नत तरले कर रहा है। अब ईरान जो है वो ये हिम्मत तो कर रहा है कि वो मुंह तोड़ जवाब दे रहा है इस वक्त इजराइल को, लेकिन ईरान के अंदर बैठे हुए वो गद्दार, वो मीर जाफर और मीर सादिक, वो जो हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा अंदर से जो है ईरान को नुकसान पहुंचाया है। इस्माइल फ़खरी नामी एक जो मसाद का जो एजेंट था, जो पकड़ा 2023 में गया था, लेकिन उसको अब बताया जा रहा है, ईरान के अखबार भी ये रिपोर्ट कर रहे हैं, इंडिया से भी रिपोर्ट हो रहा है कि उसको फांसी दे दी गई है। बल्कि उसके साथ 2 मज़ीद ऐसे लोग जिनके ऊपर गद्दारी का शुबा था या वो मसाद से जुड़े हुए थे, उनको भी साथ लटकाया गया है। तो अब ये लटकाने का मामला शुरू हो गया हुआ है, बहुत सारे लोग पकड़े भी गए हैं। तो अब उसको जो डैमेज हुआ है उसको कंट्रोल करने की ईरान अपने ताईं जो है वो कोशिश कर रहा है। सोशल मीडिया के ऊपर जो इस वक्त वहाँ पे भी एक जंग चल रही होती है और उसको बड़ी प्लानिंग के साथ लड़ा जाता है
اور وہ ایک نیریٹو بلڈنگ جو ہے وہ سلسلہ ہوتا ہے جس میں اس وقت جو اسرائیل کے لوگ ہیں وہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ جیسے بتایا جا رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ایران جو ہے وہ مروانا چاہتا ہے، یعنی ان کا جو ان کے اوپر حملہ ہوا تھا اس کو بھی ایران سے جوڑا جا رہا ہے، اور اس طرح کی چیزیں کی جا رہی ہیں۔ اور ایسی صورتحال میں کیونکہ اس وقت جو ایران ہے وہ بڑی عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس نے ابھی تک کسی قسم کے نہ تو اپنے ہمسایہ عرب ملک جو ہیں وہاں پر، اور نہ ہی اس نے جو ہے کسی امریکن اڈے کے اوپر کوئی ابھی تک حملہ یا اٹیک کیا ہے۔ لیکن یہ اٹیک ہو سکتا ہے، اس کی بہت زیادہ جو ہے وہ ایک قسم کی آپ کہہ لیں کہ فیلنگز ہیں، اور لگ ایسا رہا ہے کہ جب آپ بے بس ہو جاتے ہیں اور آپ کی سنی نہیں جاتی تو پھر آپ کیسا کام کرتے ہیں، جیسا 9/11 میں ہوا تھا۔ آپ کو یاد ہے 9/11 کے جو تانے بانے ہیں وہ کس ملک اور کس قوم سے مل رہے تھے، کیونکہ اس دن وہاں پہ جو کچھ ہوا تھا وہ تھا تو سارا پروگرام یہی تھا کہ اسلاموفوبیا جو ہے اس کا ڈھنڈورا پیٹ کر اور پھر عراق، سعودی عربیہ، افغانستان، پاکستان، ان سب کو جو ہے دبانے کی کوشش تھی اور دبایا بھی گیا۔ لیکن اس سارے واقعے کے اندر ایک چیز آج تک کوئی نہیں بتا سکا کہ جس دن یہ وہاں پر معاملہ ہوا تھا وہاں پہ ہزاروں لوگ جو ہیں کام کرتے ہیں، وزٹ کرتے ہیں، جس میں مسلمان تھے، جس میں یہودی تھے، جس میں عیسائی تھے، جس میں ہندو تھے، دیگر نیشنلٹی کے اور مذاہب کے لوگ تھے۔ لیکن اس دن اس پورے واقعے کے اندر ایک بھی یہودی جو ہے اس کی موت نہیں ہوئی تھی، کیونکہ وہ سب چھٹی پہ تھے۔ وہ کس طرح چھٹی پہ تھے، وہ کیوں کر چھٹی پہ تھے، ان کو کس نے ڈفرینٹ کمپنیوں میں کام کرنے والوں کو اس دن چھٹی کرنے کے لیے کہا، یہ سارے سوال آج تک پوچھے جا رہے ہیں۔ جواب ہم سب کو پتہ ہے، لیکن بات وہی ہے کہ اس کو مانے گا کون؟ لیکن جو کامن سینس ہوتی ہے وہ مانتے ہیں۔ اسی طرح لگتا یہ ہے کہ یہ جو اس وقت تمنا ہے بہت زیادہ اسرائیل کی کہ ایران جو ہے وہ کسی اڈے پہ اٹیک کرے اور پھر جو ہے امریکہ کو کودنے کا، یا امریکہ مجبور ہو جائے بیچ میں کودنے کے، کیا یہ اٹیک خود بخود اسرائیل کی طرف سے نہیں ہو سکتا؟ بالکل ہو سکتا ہے۔ ان کے پاس تمام وہ کیپیبلٹی ہے، اور وہ رات کے اندھیرے میں یہ پلاننگ کر کے یہ اٹیک اگر کر بھی لیتے ہیں، وقتی طور پر جنگ کے اندر ساری چیزیں جو ہیں وہ مکس اپ ہو جائیں گی۔ ہو سکتا ہے اس کا راز ایسے ہی کھلے کچھ سالوں بعد کہ ہاں جی یہ جو اٹیک تھا یہ تو موساد نے کرایا تھا یا اسرائیل نے کروایا تھا۔ تو یہ ساری چیزیں بھی اپنی جگہ جو ہیں وہ موجود ہیں، لیکن اس وقت تک یہ چیز ثابت ہو گئی ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ اس کو پتہ لگ گیا ہے کہ وہ کتنے پانی میں ہے، وہ اب یہ جنگ اکیلے نہیں لڑ سکتا، اس کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں اور وہ اب ادھر ادھر سے مدد چاہتا ہے۔ اب وہ مدد اسے ملتی ہے کہ نہیں ملتی، لیکن اس وقت ایران جو ہے اس کا اگر کہا جائے تو اپر ہینڈ ہے۔ حالانکہ ایران کا بھی بہت نقصان ہوا ہے، شاید ایران کا نقصان جو ہے وہ اسرائیل سے زیادہ ہوا ہے، لیکن اسرائیل کو پہلی دفعہ اس چیز کا مزہ چکھنے کو ملا ہے کہ کھنڈرات کیا ہوتے ہیں، بام کا ڈر کیا ہوتا ہے، موت کا خوف کیا ہوتا ہے، بچوں کی لاشیں کیسے اٹھائی جاتی ہیں۔ یہ ساری چیزیں اسرائیل کو جو ہیں وہ ایران نے جو ہے وہ ریئلائز کرائی ہیں۔ باقی ایران کے اندر بہت نقصان ہوا ہے، اور اس کا زیادہ نقصان کرنے والے جو ہیں وہ اس کے اندر رہنے والے وہ میر جعفر اور میر صادق ہیں۔ اور ایک اور بات آپ کو میں بتاتا چلوں، آپ یہ سوچتے ہوں گے کہ اسرائیل جو ہے جو انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، جو قابض ایریا ہے، سارے سب سے زیادہ جو یہودی ہیں وہ اسرائیل میں رہتے ہیں، بالکل یہ بات ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں ہوگا کہ امریکہ میں بڑے ہیں، اس کے بعد انگلینڈ میں بڑے ہیں، دیگر ممالک میں بڑے ہیں، لیکن اس کے بعد سب سے زیادہ جو یہودی ہیں وہ ایران میں رہتے ہیں۔ آپ جا کے گوگل کر کے چیک کر لیں، سیکنڈ لارجسٹ جو کمیونٹی یہودیوں کی ہے وہ ایران میں رہ رہی ہے۔ میں ضروری نہیں ہے کہ وہ سب لوگ جو ہیں وہ میر جعفر اور میر صادق کا کردار ادا کر رہے ہوں گے، لیکن بات یہ ہے کہ شاہ ایران کے جو چاہنے والے یا فالوور تھے یا اس طرح کے جو لوگ ہیں جو سرہن اس وقت جو ہے ایران کی جو یہ رجیم ہے اس کا وہ ویرودھ کرتے ہیں، اس کے خلاف جو ہے وہ بات کرتے ہیں، تو ان کی طرف سے بھی مدد ہو سکتی ہے۔ تو پھر کہتے ہیں بھیا سب سے بڑا روپیہ، تو پھر روپیہ جو ہے وہ کام کر جاتا ہے۔ اور موساد کے بارے میں اور اسرائیل کے بارے میں آپ کو ہے کہ یہ خریدنے کے لوگوں کو پانی کی طرح پیسہ لگاتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہے میرا چینل ہٹس بائی امجد چودھری۔